बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अकरमीन अजमाइन अम्मा बाद। कल हम जिस सबक का आगाज किए थे वो सबक था वक्फ, वस्ल और इब्तिदा। वक्फ की तारीफ आपको बतलाई गई, सांस और आवाज दोनों को खत्म करके तिलावत से रुक जाने को वक्फ कहते हैं। और वस्ल की तारीफ बतलाई गई थी, एक कलीमे को दूसरे कलीमे से मिलाकर तिलावत करने का नाम वस्ल है, सांस और आवाज को खत्म किए बगैर। ठीक है। इब्तिदा किसको बोलते बोले थे? कुरान करीम की जब आगाज करेंगे, कुरान मजीद की तिलावत शुरू करने से पहले तावुज और तस्मिया यानी आऊदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम से तिलावत की इब्तिदा करेंगे। अब फिर जो है थोड़े से इसके जो है तारीफात बतलाए गए थे, कहाँ पर वक्फ करना, कैसा वक्फ करना, वस्ल करेंगे तो कैसा करना। ये तमाम चीजें हम पढ़कर जो है आखिरी जो कल पढ़े थे वो पॉइंट था, गोलता पर वक्फ करना हो तो वो हाय साकिना बन जाती। जैसे अलकारियातु से अलकारिया, लुमजतिन से लुमजा। गोलता को ताए मद और ताए मरबूता भी कहते हैं, ये हम पढ़ लिए थे। अब जो है वक्फ की चार बड़ी किस्में पढ़ना है हमको। वक्फ की तो चार बड़ी किस्में बतलाई जा रही, वो है वक्फ इस्तिरारी। इसको बोलेंगे वक्फ इस्तिरारी। दूसरा है वक्फ इख्तिबारी। तीसरा है वक्फ इंतजारी। चौथा है वक्फ इख्तियारी। ठीक है। अब हर एक की अलग अलग तारीफ बतलाई जा रही है। वक्फ इस्तिरारी किसको बोलेंगे? ये वो वक्फ है जिसमें कारी सांस फूलने की वजह से मजबूरन ठहर जाए। कारी है यानी कुरान की तिलावत करने वाले को कारी बोलते हैं। कुरान जो पढ़ते हैं ना, पढ़ने वाले को कारी बोलते हैं। कारी यानी कुरान का पढ़ने वाला, वो जो है कुरान की तिलावत कर रहा था और पढ़ते पढ़ते क्या हुआ, सांस फूल गई, मजबूरी की वजह से रुक गया। ठीक है। रुकना कोई मकसद नहीं है, मगर सांस फूल जाने की वजह से वहां पर रुके। जैसे अब यहाँ पर एक आयत करीमा है, देखिए कुरान मुकद्दसा की मशहूर आयत करीमा है। अब यहाँ पर कारी तिलावत कर रहा है पढ़ने में, जैसे कि जो है الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة। अब एक आयत पूरी नहीं पढ़ सका मैं, तो मैं क्या करा, यहाँ पर जो है सलाह बोल के यहाँ पर रुक गया। ठीक है। सांस फूलने की वजह से जो मजबूरन रुके वो है वक्फ इज़्तिरारी। अब वक्फ इख्तिबारी क्या है? वो वक्फ है जिसमें कारी किसी चीज की खबर देने के लिए वक्फ करे। कोई चीज की जो है कारी क्या कर रही, खबर देने के लिए वक्फ कर रही, इसको बोलेंगे वक्फ इख्तिबारी। अब इसका कोई मकाम मुकर्रर नहीं है, कहीं पर भी जो है खबर दे सकते। जैसे कि जो है यही आयत करीमा है, देखिए अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब। अब इसका तर्जुमा ये है कि वो मुमिनीन जो गैब पर ईमान लाने वाले हैं। तो अब यहाँ पर गैब पर ईमान लाने की बात हो रही, तो यहाँ पर क्या कर रहे हैं, खबर दे रहे हैं। यहाँ पर देखो कि अल्लाह पाक इस आयत में जो है क्या इरशाद फरमा रहे हैं, अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब व युकीमूना सलाह। वो मोमिनीन जो गैब पर ईमान रखने वाले हैं और जो अपनी नमाज को कायम करने वाले हैं। अब यहाँ पर खबर देना मकसद है, सांस नहीं फूली या फिर जो है मजबूरी से भी नहीं ठहरे, मगर रुक के क्या कर रहे हैं, खबर दे रहे हैं। यहाँ पर देखो अल्लाह पाक क्या यहाँ पर इरशाद फरमा रहा, इसको क्या बोलेंगे, वक्फे इख्तिबारी। ठीक है। अब तीसरा है वक्फे इंतजारी। वक्फे इंतजारी वो वक्फ है जिसमें कारी किराअत के इख्तिलाफी वजूह को जमा करने की नीयत से ठहरे। खिरात में क्या है, इख्तिलाफी वजूह है, बहुत सारी जो है इख्तिलाफी रिवायात है, इख्तिलाफी वजूह है। अब जो है
اس کو جو ہے قاری کیا کر رہے ہیں، وہ بتلانے کے لیے وقف کر رہے ہیں، اس کو بولیں گے وقف اختباری. ایک منٹ. جی. جیسے کہ جو ہے یہاں پر ایک آیت کی مثال دی جا رہی ہے، ثم اتخذتم العجل. ٹھیک ہے، ثم اتخذتم العجلہ ہے نا وہ، یہاں پر وقف کرنا نہیں ہے، مگر یہاں پر سیدنا حفص و سیدنا شعبہ رحمۃ اللہ علیہ کے جو ہے اختلاف کو جمع کرنے کی غرض سے وقف کیا گیا. یعنی سیدنا حفص رحمۃ اللہ علیہ ثم اتخذتم العجلہ پڑھتے ہیں، اور سیدنا شعبہ رحمۃ اللہ علیہ ثم اتخذتم العجلہ. ثم اتخذتم العجلہ، ثم اتخذتم العجلہ. زال کا تا میں کیا کرتے آپ، ادغام کر کے پڑھتے. تخذ کے بجائے ثم اتخذتم العجلہ، یہ زال کا کیا کرتے، تا میں ادغام کر کے پڑھتے اس کو. سیدنا حفص رحمۃ اللہ علیہ ثم اتخذتم العجلہ پڑھتے، اور سیدنا شعبہ رحمۃ اللہ علیہ ثم اتخذتم العجلہ پڑھتے اس کو، زال کا تا میں ادغام کر کے پڑھتے. تو یہ اختلافی وجوہ کو جمع کرنے کی نیت سے قاری کیا کر رہے ہیں، پڑھتے پڑھتے رک جا رہے ہیں، اس کو بولیں گے وقف انتظاری. اس کی تھوڑی سی اور مثالیں میں آپ کو جو ہے بتاتا ہوں. اب یہاں پر جو ہے سیدنا شعبہ رحمۃ اللہ علیہ اس کو پڑھتے حضوً، جبکہ سیدنا حفص رحمۃ اللہ علیہ پڑھے حضون. ٹھیک ہے، آپ یہاں پر جبرائیلا پڑھے سورہ بقرہ میں، اور سیدنا حفص رحمۃ اللہ علیہ پڑھے جبریلا. ٹھیک ہے، اسی طرح سورہ مطففین میں کلا بل رینا، وہ اپن پڑھے تھے، دیکھیے مجریحا کا قاعدہ پڑھے تھے نہیں، را کے نیچے جو ہے کھڑی زیر تھی، ہم اس کو مجریحا نہیں پڑھ، مجر مجریحا نہیں پڑھ کے مجریحا ستارے کی را کی طرح پڑھے تھے، اس کو مجریحا پڑھنا تھا نا را کی کھڑی زیر پہ. تو ایسے ہی جو ہے یہاں پر کلا بل رینا کے بجائے کلا بل رانا. اس طرح جو ہے ادریکا کے بجائے ادراکا. اسی طرح سورہ اخلاص میں جو اختلافی روایت ہے وہ ہے سیدنا شعبہ رحمۃ اللہ علیہ اس کو کوفو احد پڑھتے، اور ہمارے پاس یعنی سیدنا حفص رحمۃ اللہ علیہ اس کو کوفو احد پڑھتے. انہوں ان پڑھتے، یعنی سیدنا شعبہ رحمۃ اللہ علیہ اور سیدنا حفص رحمۃ اللہ علیہ کوفو احد پڑھتے. قرآن مجید کا جو نہج ہے، پڑھنے کا جو طریقہ ہے، وہ اسی طریقے پہ پڑھے جاتا ہے، یعنی سیدنا حفص رحمۃ اللہ علیہ کے طریقے پہ دنیا میں قرآن مجید پڑھا جاتا. اور اختلافی جو روایات ہے اس کی جو ہے قرات ہوتی، وہ قرات باضابطہ جو ہے اس کو سیکھنا پڑتا. وہ سیکھے تو اس طرح کے اور بھی بہت سارے اختلافی روایات ہیں، وہ آپ کو جو ہے سمجھ میں آتی. سورہ غاشیہ میں تسلا سیدنا شعبہ رحمۃ اللہ علیہ لکھے، اور سیدنا حفص رحمۃ اللہ علیہ لکھے تسلا. اس طرح جو ہے علامات وقف، یعنی یہ جو ہے جو اختلافی وجوہ رہتے اس کو بتانے کے لیے قاری کیا کر رہے ہیں، ٹہر رہے ہیں، اس کو بولتے ہیں وقف انتظاری. اب اس کے بعد ہے وقف اختیاری. وقف اختیاری وہ وقف ہے جس میں قاری سانس لینے کے ارادے سے وقف کرے. سانس نہیں پھول رہی تھی، مجبوراً بھی نہیں ٹہرے، کوئی چیز کی خبر بھی ان کو نہیں دینا تھا قاری صاحب کو، یا پھر جو ہے کوئی اختلافی وجوہ کو بھی نہیں بتلانا تھا، سانس نہیں لے، پڑھتے پڑھتے پھر ذرا تازہ سانس لے کے پڑھنا چاہ رہے ہیں، اس کو بولیں گے وقف اختیاری. جہاں چاہے وقف کر سکتے، اختیار ہے اس میں ان کو وقف کرنے کا.
جیسے کہ یہی آیت کریمہ کو پھر سے میں بتاتا ہوں، الذین یؤمنون بالغیب، الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاة ومما رزقناہم ينفقون. یہ جو ہے وقف اختیاری، حالانکہ وقف کرنے کی علامت کہیں بھی نہیں ہے، لیکن میں اپنی مرضی سے کیا کرا یہاں پر، رکا بھی، نئی سانس بھی لیا، پڑھا بھی، نہ میری سانس پھولی نہ کوئی مجبوری تھی یہاں پر رکنے کی. سمجھ میں آگے نا یہ چار وقف؟ جی، ماشاء اللہ. اب دیکھیے صاحب، سبق کے اختتام کی طرف پڑھ رہے ہیں ہم. لفظ اور معنی کے اعتبار سے وقف کی چار قسمیں ہیں. لفظ اور معنی کے اعتبار سے، اب اس میں سب سے پہلا ہے وقف تام. وقف تام، دوسرا ہے وقف کافی، تیسرا ہے وقف حسن، اور چوتھا ہے وقف قبیح. ٹھیک ہے. اب چاروں کی تعریف کیا کیا ہے دیکھیں گے. سب سے پہلے آپ دیکھیے، وقف تام کس کو بولتے ہیں؟ یہ وقف عموماً ایسی آیت پر ہوتا ہے جہاں بعد کی آیت کا پہلی آیت سے لفظی اور معنوی کوئی تعلق نہیں ہوتا. پہلی آیت اور اگلی آیت، آنے والی آیت، دونوں میں کوئی جو ہے لفظی اور معنوی، نہ لفظی تعلق ہوتا نہ معنوی تعلق ہوتا. اور یہ وقف اکثر آیت پر ہی ہوتا ہے. ایسا جو گول نشان ہوتا ہے اس کو ہم آیت بولتے، یہ آیت پر یہ وقف ہوتا. جیسے کہ جو ہے یہاں پر جو ہے آیت کریمہ بتلائی جا رہی، قرآن مقدسہ کی جو ہے سورہ بقرہ کی آیت کریمہ کی یہاں پر مثال ہے. دیکھیے، اولئک علی ہدی من ربہم واولئک هم المفلحون. مفلحون یہاں پر جو ہے آیت آ گئی. اب یہاں پر جو آنے والی آیت ہے، اس آیت سے اس پچھلی آیت کا نہ لفظی تعلق ہے نہ معنوی تعلق ہے. اس میں پھر جو ہے نیا جو ہے اس میں جو ہے مضمون آ جا رہا. ان الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم ام لم تنذرهم لا يؤمنون. اس طرح اس آیت کا مضمون الگ تھا، اس آیت کا مضمون الگ ہے. دونوں میں نہ لفظی تعلق ہے نہ معنوی تعلق ہے. اور اس جیسی بہت ساری مثالیں ہیں، بہت ساری مثالیں ہیں اس جیسی. یہ تھا وقف تام. اب وقف کافی کس کو بولیں گے؟ وہ وقف ہے جہاں وقف کے بعد کی آیت کا پہلی آیت سے لفظی تعلق نہیں مگر معنوی تعلق ہو. لفظی تعلق تو نہیں ہے مگر معنوی تعلق ضرور رہتا. جیسے کہ جو ہے الحمد للہ رب العالمین، تمام تعریفیں کس کے لیے؟ اللہ تعالیٰ کے لیے جو تمام عالمین کا رب ہے. اب یہاں پر اگر آپ دیکھیں تو لفظی تعلق تو ختم ہو گیا، لیکن معنوی تعلق ابھی باقی ہے. معنوی تعلق یعنی کچھ اس میں گنجائش ہے کہ تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہے جو عالمین کا رب ہے. بول رہی بھائی عالمین کے رب کی تعریف کیوں کر رہے ہیں؟ کیا خالی عالمین کا رب ہے بول کے تعریف کر رہے ہیں؟ نہ اور کچھ بات ہے. اگلی آیت میں ہے الرحمن الرحیم، جو رحمان، جو رحیم، جو رحمان ہے اور رحیم ہے. یا پھر جو ہے جو مہربان، نہایت مہربان جو ہے ہمارا پروردگار ہے، جو رحمان ہے اور نہایت مہربان ہے. اب اس میں دیکھیے، اس میں جو ہے لفظی تعلق تو نہیں تھا لیکن معنوی تعلق ہے. اس کو بولیں گے وقف کافی. وقف کافی. ٹھیک ہے. اب اس کے بعد تیسرا ہے وقف حسن. وہ وقف ہے جہاں وقف کرنے سے جملہ ختم ہو جاتا لیکن لفظی اور معنوی تعلق باقی رہتا ہے. وقف کرے جملہ ختم ہو جاتا
لیکن لفظی اور معنوی دونوں تعلق اس کے باقی رہتے. جیسے کہ اگر کوئی پڑھے الحمدللہ، الحمدللہ تمام تعریفیں اللہ کی، تمام تعریفیں اللہ کی کیوں بول رہے ہیں؟ کوئی تو وجہ ہونا نا بولنے کے لیے. تمام تعریفیں اللہ کی کیوں بول رہے ہیں؟ کیا وجہ ہے اس کی جب تمام تعریفیں اللہ کی بول رہے ہیں؟ اب آگے جو ہے پھر انہوں پڑھے رب العالمین، تو بات سمجھ میں آتی ہے. ارے نہیں بھائی، عالمین کا رب ہے مالک، اسی لیے کیا کر رہے ہیں، تمام تعریفیں اس کی کر رہے ہیں بول کے. سمجھ رہے نا؟ وہ وقف جہاں وقف کرنے سے جملہ ختم ہو جاتا، جملہ تو ختم ہو جا رہا، لیکن لفظی اور معنوی دونوں تعلق اس کے باقی رہتے. ٹھیک ہے، اس کو بولیں گے وقف حسن. اب اس کے بعد ہے دیکھیے وقف قبیح. وقف قبیح وہ وقف ہے جہاں ٹہرنے سے کلام بھی پورا نہ ہو اور مطلب بھی واضح نہ ہو. نہ کلام پورا ہوتا، نہ مطلب سمجھ میں آتا. جیسے کہ صراط الذین، سیدھا راستہ، سیدھا راستہ بول رہے، سیدھا راستہ چلا. کون سا راستہ، کئی کا راستہ، کدھر کا راستہ، کچھ تو ہونا نا. کچھ ہوا تو بات سمجھ میں آتی، مطلب سمجھ میں آتا، کلام بھی پورا ہوتا، کلام بھی پورا نہیں ہو رہا، مطلب بھی سمجھ میں نہیں آ رہا. انعمتا، صراط الذین پر وقف کرنا بغیر انعمتا کے. صراط الذین انعمتا علیہم بولے تو سمجھ میں آتا، ہم کو جو ہے سیدھا راستہ چلا، انعام والوں کا راستہ چلا بول کے بات سمجھ میں آتی. اسی طرح لا تقربوا الصلاح، لا تقربوا الصلاح پر اگر وقف کرا بندہ بغیر وانتم سکارا کے، تو نہ کلام پورا ہوتا، نہ مطلب سمجھ میں آتا. قرآن کریم جو ہے ایک باضابطے کی کتاب ہے. ایک بہت سارے جو ہے قرآن مجید کو اپنی اپنی مرضی سے سمجھ کے اپنے اپنے مطلب اور معنی اس سے جو ہے نکال لیتے. بہت سارے حضرات ایسے ہی کرتے. ایک صاحب جو ہے قرآن مجید کو جو ہے کہنے لگے کہ قرآن مجید کی بھی آیت بڑی مجھے پسند آئی. بولے کون سی آیت؟ اللہ تعالیٰ بول رہا کلو وشربو، کھاؤ پیو بول رہا، اسی لیے میں خوب کھاتا ہوں خوب پیتا ہوں بول رہا ہوں. نہیں. تو ایسے ہی جو ہے کہنے والے نے کہا کہ نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے نماز، کسی نے کہا کہ بھائی نماز قائم کرنے کا اللہ تعالیٰ حکم دے رہا باضابطہ قرآن مجید میں، یقیم الصلاۃ یقیمون الصلاۃ واقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، اس طرح اللہ تعالیٰ بار بار حکم دے رہا. تو اب وہ کہنے والے نے کہا کہ نہیں، قرآن میں جہاں پر نماز قائم کرنے کا حکم ہے وہاں پر خود اللہ تبارک و تعالیٰ نماز سے روک رہا. بولے وہ کیسا روکیں گا بھائی، اللہ تعالیٰ نماز سے تھوڑی روکیں گا، وہ تو پڑھنے کا حکم دے رہا. بولے نہیں، تم قرآن نہیں پڑھتے. اللہ پاک فرما رہا ہے نا لا تقربوا الصلاۃ، تم ہرگز نماز کے قریب مت جاؤ. ارے یہ کیسی بات ہوئی؟ یعنی آدھا مطلب آدھا جو ہے کلام اگر پڑھیں گے، کلام یعنی آیت مکمل نہیں پڑھیں گے تو مطلب کیسے سمجھ میں آتا؟ حقیقت میں مطلب تو وہی نکلیں گا نا. لا تقربوا الصلاۃ، تم نماز کے قریب مت جاؤ، تم جو ہے نماز کے قریب مت جاؤ. لا تقربوا الصلاۃ، تم ہرگز نماز کے قریب مت جاؤ. بغیر وانتم سکارا کے اگر وف کرے تو کچھ سمجھ میں نہیں آتا. ارے کئی کو بولے اللہ تعالیٰ نماز کے قریب مت جاؤ، وانتم سکارا پڑھیں گے تو بات سمجھ میں آئیں گے کہ جب تم حالت نشا میں ہو. اللہ پاک فرما رہے ہیں لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا، کہ تم ہرگز نماز کے قریب مت جاؤ جب تم حالت نشا میں ہو. یہ جو ہے مکمل جملہ ہوا، مکمل کلام ہوا، مکمل اس کا مطلب ہم کو سمجھ میں آتا. آدھا پڑھے تو مطلب کچھ بھی سمجھ میں نہیں آتا. بجائے جو ہے وہ قرآن مجید کا جو فیض حاصل کرنا ہے اس کو حاصل کرنے کے بجائے نقصان ہو جاتا. بہرکیف اس کو بولتے ہیں وقف قبیح. کیا بولتے ہیں؟ وقف قبیح. سمجھ میں آیا نا؟ کوئی سوال اس میں کسی کا؟ جی بولیے شیما. مول صاحب سورہ یاسین میں آیت 47 میں وقف کیسا کرتے ہیں مول صاحب؟ ایک منٹ. آیت نمبر 47 کس میں وقف کرنا ہے اس کو؟ ان انتم الا فی ضلال مبین، مبین بول کے وقف کریں گے نا. وہ آیت بہت بڑی ہے نا مول صاحب. اچھا بڑی ہے.
बड़ी है तो क्या करना है, इसको जहां तक हम पढ़ सक रहे हैं वहां तक पढ़ के फिर जो है थोड़ा सा दोहरा के पढ़ लेके आगे बढ़ जाना। आप पढ़े रहे ऊपर जो अलामत पढ़े, अगर सांस फूल रही है आपकी, वक्फे जो है, इस्तेरारी जो है, सांस फूलने की वजह से मजबूरन ठहर रहे हैं ना यहाँ पे, वैसा जो है पढ़ के आगे बढ़ना। जैसे कि जो है, बिस्मिल्लाह, وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه، यहाँ तक ला सकते हैं आप। इन अंतुम इल्ला फी ضلال मुबीन, यहाँ तक ला सकते हैं ना। अगर इसके बीच में अगर कहीं रुक जा रहे हैं, मिसाल के तौर पे जो है, व इज़ा क़ीला लहुम अनफ़िक़ू मिम्मा रज़क़कुमुल्लाहु क़ाल अल्लज़ीना कफ़रू, सांस फूल गई, मजबूरन यहाँ पर ठहर गए, फिर पढ़ लेना क़ाल अल्लज़ीना कफ़रू से, क़ाल अल्लज़ीना कफ़रू लिल्लज़ीना قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين، समझ में आया। जी हाँ मौलवी साहब, जज़ाकल्लाह। वैयाकुम वैयाकुम। अब जो है बाज अलामात वक्फ के यहाँ पर बतलाए जाएंगे आपको, ठीक है। सबसे पहले देखिए, पहले तो ये बात ध्यान में रख लीजिए, क्योंकि हम अजमी होते, अरबियन होते ना हम, यानी मदर टंग हमारी अरब नहीं है, अरबी लैंग्वेज से हम वाकिफियत नहीं रखते। तो इसी तरह हर एक कुरान के माना को नहीं समझता, हर एक को मतलब नहीं समझ में आता कुरान का। कुछ आयतें समझ लेंगे हम, कुछ सुने समझ लेंगे, अगर अरबी आई तो फिर कुछ कुछ समझ लेंगे, मगर हकीकत में कुरान के माने को हम नहीं समझ सकते, ठीक है। तो इसलिए क्या करे, वक्फ की चंद सूरतें मुकर्रर करे। कौन मुकर्रर करे भाई? ये जो है हमारे अकाबिरीन, यानी हमारे असलाफ, जिनको कुर्रा इकराम कहा जाता, ठीक है, वो क्या करे, कुरान को पढ़ने के लिए वक्फ की चंद सूरतें मुकर्रर करे। अब सबसे पहला जो है गोल निशान है, देखिए, ये आयत की अलामत है। ये गोल निशान क्या होता? आयत की अलामत। यहां पर कलाम पूरा होता है, यहां पर ठहरना चाहिए। यहां पर क्या हो जाता? कलाम पूरा हो जाता, बात पूरी हो जाती, तो यहां पर क्या करना बोल रहे? ठहरना। दूसरा है मीम, ये जो है वक्फे लाजिम की अलामत है। मीम आ गया तो मतलब ये है कि ये मीम क्या है? वक्फे लाजिम की अलामत। अब यहां पर क्या करना है? ठहरना लाजिम है यहां पर, वरना क्या होंगे बोल रहे? माना उसके बदल जाएंगे। अगर वहां पर नहीं ठहरे वक्फे लाजिम में, तो माना उसके बदल जाते। इसी तरह ता, ये जो अलामत आती, ये वक्फ मुतलक की अलामत आती। वक्फ मुतलक जहां कहीं भी आया तो अब यहां पर क्या करना पड़ता? यहां पर ठहरना बेहतर है। वक्फ मुतलक आ गया तो ठहरेंगे। इसी तरह अगर जीम आ गया, तो जीम ये जो अलामत है, ये वक्फ जायज की अलामत है। यहां ठहरना और मिलाना दोनों भी जायज है, ठहर भी सकते, मिला भी सकते, मगर ठहरना बेहतर है। इसी तरह जा है, ये जो है वक्फे मुजव्वज की अलामत है। ये वक्फे मुजव्वजा की अलामत है। यहाँ पर ठहरना और मिलाना ये दोनों भी जायज है, लेकिन मिलाना बेहतर है, मिला के पढ़ना बेहतर है। इसी तरह सीन है, ये सक्ता की अलामत है। सक्ता में आवाज तोड़ना और सांस को नहीं तोड़ना चाहिए। सक्ता जब करेंगे हम, यहाँ पर क्या करेंगे? आवाज तोड़ेंगे खाली, मगर सांस को नहीं तोड़ेंगे। जैसे कि जो है कल्ला बल रौना, इस तरह। लाम अलिफ है, ला, ये जो माना आता लाम अलिफ के, ला यानी नहीं के माना में आता। यहां ना ठहरे बल्कि मिलाकर पढ़ें, ठीक है। अब जो है यहाँ पर इस तरह आयत रहती, देखिए आयत यानी गोल निशान, आयत की अलामत रहती, उसके ऊपर ला या फिर जीम या फिर ता, इस तरह आया।
तो क्या करना, दो दो अलामतें है ना। अब यहाँ चाहे ठहरे या ना ठहरे, हर दो जायज है। अब आप चाह रहे हैं ठहरना, दिल बोल रहा तो ठहर जाओ, नहीं नको भाई मिला के पढ़ लेंगे, मिला के पढ़ो। जो आपको जो है सहूलत है, सहूलत के एतबार से करिए। बाज मकामात पर एक से जायद अलामात। जी बोलिए नभान। जी बहुत साहब, कुरान मजीद में कई जगह पे ऐसा एक से ज्यादा वक्त के अलामत रहते, एक के ऊपर एक, तो जी, उसमें कैसा करना? उसमें कैसा करना, उसके ऊपर की जो अलामत रहती है ना उसका ही एतबार करना, नीचे वालों का एतबार नहीं करना। सबसे ऊपर जो अच्छा अलामत रहती है ना वक्त की। अब यहाँ पर जो है आयत है, आयत के ऊपर ला नहीं की अलामत है। तो क्या करना बोल रहे हैं आप जो है, अगर सांस अगर है तो रुकिए, सांस अगर नहीं है तो रुक जाइए, नहीं तो मिला के पढ़िए। दो भी जायज है, मगर ऊपर की अलामत का एतबार करके अगर मिला के पढ़ ले तो पढ़ सकते हैं आप। थोड़ा सा इसको अपन इसमें देख लेंगे, इन्होंने भी इसकी तशरीह अच्छी फरमाया है तजवीदी यस्सरनल कुरान में। आज मश्क कराना था मगर मश्क करे सर का वक्त ही नहीं मिल रहा है। अगर अलामत आयत पर लाम अलिफ लिखा हो तो वहां वक्फ और वस्ल के साथ पढ़ सकते हैं। ला यानी नहीं वाली आयत पर वक्फ करें और दूसरी आयत की इब्तिदा अगर तजदीद वाले हर्फ से हो रही हो तो उस तजदीद को खत्म करके उस पर जो हरकत हो उससे पढ़ेंगे। ठीक है। अगर मिलाकर पढ़ें तो अलामत वक्फ का कोई एतबार नहीं होगा। अगर वक्फ करें तो फिर इसके जो है मुख्तलिफ तरीके हैं, यहाँ पर उसके तरीके बता रहे हैं। ये तो खैर थोड़ा सा मुख्तलिफ सबक हो गया ये। हम जो पढ़ रहे थे उसमें से थोड़ा थोड़ा ये है, थोड़ा सा अलग है इसमें से। तो अपन इसकी मशक करेंगे इंशाल्लाह। हम्म, कल क्या करेंगे, एक काम करेंगे कल। कल जो है वक्फ के अलामात पढ़ने का सबक रख लेंगे कल। सफा नंबर 41, सफा नंबर 41 से यहाँ पर अलामत वक्फ शुरू हो रहे हैं और ये खत्म होते सीधा सीधा सफा नंबर 45 पे खत्म होते हैं। ठीक है। वक्फ, वस्ल, इब्तिदा, ये तमाम अलामत वक्फ की, अब ये अलामत जो है वो तमाम अलामतें इसमें आती हैं इंशाल्लाह। तो हम क्या करेंगे, एक मरतबा इसकी जो है मश्क कर लेंगे, इसको कैसा कैसा पढ़ना। इसके शुरू में कवायद भी है, कवायद भी बोलते जाता हूँ मैं, उसके साथ उसको पढ़ लेंगे फिर, ताकि हमारी मश्क और थोड़ी मजबूत हो जाती है इंशाल्लाह, और मश्क में हमारी इजाफा हो जाता। नोट बतला रहे हैं कि बाज मकामात पर एक से जायद अलामत वक्फ होते हैं तो ऐसी जगह उस अलामत का एतबार होगा जो सबसे ऊपर होगी। अभी मैं आपको बोला नहीं, वही बता रहे हैं, देखें मसलन सूरह यासीन में लफ्जे मरकदिना, ऊपर क्या है सकता, मरकदिना, हाजा अलामत सकता ऊपर है, लिहाजा इसी का एतबार होगा। ठीक है। अब यहां पर जो है साहब मुआनका और वक्फे की तारीफें देखिए। मुआनका किसको बोलते हैं, वक्फा किसको बोलते हैं, ये दोनों इसकी तारीफात यहां पर बतलाई जा रही। वक्फ मुआनका वो वक्फ है जिसमें दो वक्फ करीब हों। दो वक्फ क्या रहना, करीब रहना। तो दोनों जगह ना ठहरे बल्कि एक पर ठहरने की सूरत में दूसरे पर वक्फ मना है, वरना माना नामुकम्मल हो जाते हैं। जैसे कि जो है ला रईबा और फी ही, दोनों जगह वक्फ ना करे, सिर्फ एक जगह पर वक्फ करे, ऐसे वक्फों को मुआनका या फिर मुराकबा कहा जाता है। अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैबि व युकीमूना अस्सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून। इससे पहले जो पढ़ रहे हैं हम, अलिफ लाम मीम, ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन। ठीक है। ला रैब और फी, दोनों जगह वक्फ नहीं कर सकते हम।
ذالکل کتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین، یا ایسا وقف کریں گے، یا پھر لا ریب فیہ بول کے اس طرح وقف کریں گے، دونوں میں سے کوئی ایک ہم کو جو ہے وہاں پر چننا پڑتا، دونوں میں سے کوئی ایک جگہ ہم وقف کرنا، ایک جگہ ملا کر پڑھنا، یا لا ریب فیہ پڑھیے، یا لا ریب فیہ ہدی للمتقین پڑھیے، دونوں میں سے کوئی ایک، سمجھے نا صاحب؟ اس کی ایک اور ایک مثال ہے، دیکھیے ایک اور ایک مثال اس کی جو ہے آپ کو ملتی سورہ فجر میں، سورہ فجر نہیں، سورہ فجر میں، سورہ قدر میں، سورہ قدر میں اس کی مثال ملتی ہے، اگر انہیں اوپن ہو گیا تو میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ نظر آ رہا نا اسکرین آپ کو؟ خیر فرمائے، اسکرین نظر آ رہا آپ کو نبان؟ نبان، جی سر. اسکرین نظر آ رہا آپ کو؟ جی سر. یہ جی سورہ ہاں. قدر نظر آ رہا ہے؟ جی ہاں سر. ہاں، اب اس میں ایک مثال ہے، دیکھیے میں آپ کو بتا رہا ہوں یہاں پر، معانقہ عموماً کیا ہوتا ہے، یہ تین نقطے ہیں، دیکھیں یہاں پر یہ تین نقطے رہتے ہیں، یہاں پر بھی تین نقطے ہیں، یہاں پر بھی تین نقطے ہیں، اس کو ہم پڑھیں گے تو پڑھیں گے جیسا کہ جو ہے ہم پڑھیں، تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر، من کل امر، یہاں پر جو ہے معانقہ ہے، ہم یہاں پر وقف کر سکتے، نہیں وقف نہیں کرنا ہے، ہم کو یہاں پہ ملا کے پڑھنا ہے، وصل کرنا ہے، من کل امر سلام، سیدھا سیدھا یہاں پہ وقف کرنا، ہی حتی مطلع الفجر، یا پھر جو ہے آپ جو ہے من کل امر بول کے رک جائیے، سلام ہی حتی مطلع الفجر، اس طرح پڑھیے، من کل امر سلام ہی حتی مطلع الفجر، اس طرح وصل کے ساتھ پڑھنا منع ہے، اس طرح نہیں پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ یا یہ پہلے تین نقطے پر یعنی علامت معانقہ پر پہلے پہلے جو علامت ہے اس پر وقف کرے، یا پھر دوسری علامت معانقہ پر وقف کرے، دونوں میں سے کسی ایک جگہ وقف کرنا، دونوں جگہ وصل نہیں کرنا اور دونوں جگہ وقف بھی نہیں کرنا، من کل امر پڑھ کے پھر سلام پڑھ لیں، پھر ہی حتی مطلع الفجر پڑھ لیں، اس طرح بھی نہیں پڑھنا، دونوں جگہ بھی وقف نہیں کرنا، دونوں جگہ وصل بھی نہیں کرنا، ایک جگہ وقف کرنا بس، اب اس کے بعد جو ہے اس کو ملا کے پڑھ لینا، یا پہلے جگہ وقف کریے یا دوسری جگہ کہیں بھی کر سکتے ہو اس کو، اس کو بولتے ہیں معانقہ یا پھر مراقبہ۔ اب اس کے بعد ہے وقفہ، وقفہ کس کو بولیں گے؟ ایسا وقف ہے جس کے آخر میں سکتہ کی سین لکھی جاتی ہے، اس کے معنی الوقف مع سکتہ ہوتے ہیں، اس پر ذرا سی دیر بھی رکنا کافی ہے لیکن تازہ سانس نہ لے، جیسے کہ جو ہے وَاعْفُ عَنَّا وَغْفِرْ لَنَا وَارْحَمْنَا، نہیں، عموماً جو ہے، عموماً میں زیادہ تعداد میں بول رہا ہوں کہ عموماً جو ہے ہر نوجوان کو یہ آیت یاد رہتی، مسجد میں ختم پڑھے جاتا، فاتحہ پڑھے جاتی اور یہ آیت یاد ہو جاتی، وہ جب جو ہے قاری جب پڑھتے واف ورنہ جب پورے بلند آواز سے پڑھنا شروع کر دیتے مسجدوں میں تو سب کو آیت یاد رہتی ہے، تو یہاں پر کیا کرنا، ذرا سی بھی دیر رکنا کافی ہے، تازہ سانس لینے کی ضرورت نہیں ہے، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرین، اس طرح پڑھیں گے اس کو، ٹھیک ہے نا؟ انشاءاللہ کل جو ہے میں ابھی جیسا کہ ذکر کیا وہ تھوڑی سی مشق کی ایک کلاس رکھ لیں گے کل،
اس کو مشق کرنے کے بعد پھر ہم جو ہے آئندہ کلاس کی طرف بڑھیں گے. دعا ہے کہ الہ العالمین ہم تمام کو صحیح صحیح بات تجوید قرآن کو پڑھنے والا بنا دے. الہ العالمین مولا جس انداز میں تو نے قرآن مجید کو نازل کیا، پروردگار اسی انداز میں ہم کو قرآن کا پڑھنے والا بنا دے. الہ العالمین قرآن کے نور سے ہم کو منور فرما، قرآن کے نور سے ہمارے دلوں کو منور فرما، قرآن کے نور سے ہمارے چہروں کو منور فرما، قرآن کے نور سے ہماری سماعتوں اور بصارتوں کو الہ العالمین منور فرما. آمین بجاہ طہ و یاسین صلی اللہ علیہ وسلم.